أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ولا تخافون أنكم أشركتم فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون اور آخر میں تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں سے کیسے ڈروں جبکہ تم اللہ کے ساتھ ان چیزوں کو خدائی میں شریک بناتے ہوئے نہیں ڈرتے جن کے لیے اس نے تم پر کوئی سند نازل نہیں کی ہم دونوں فریقوں میں سے کون زیادہ بے خوفی و اطمینان کا مستحق ہے بتاؤ اگر تم کچھ علم رکھتے ہو